میں ایک روبائی یہاں پیغام ضروری دوں گا حضرت فریدی برادران، آپ کا بھی شکریہ، چلو آ تک ہے، اللہ آپ کی خیر فرمائے۔ یہ شاہ صاحب قبلہ ایک روبائی میں پیش کر رہا ہوں اور اسی کے ساتھ ہی اپنی حاضری مکمل کرتا ہوں۔ دیکھیے گا، نبی دے غلاماں دی گردن نے جھکڑی، آخری لائن تے، آخری لائن تے لکھنا بھائی ہوں کہ ملتان والوں آپ کا بھی شکریہ، میں نے کہا نبی دے غلاماں دی گردن نہیں جھکنی، جنگ والو نبی دے غلاماں دی گردن نہیں جھکنی۔ اچھا آخری لائن تے اگر نال دے بندے دا ہاتھ تھلے ہوئے، زبان بند ہوئے، اچھی نہ بول سکے، سمجھ جانا بھائی وہ فلیکس پھاڑی نہیں پر انہاں دے نال نبی دے غلاماں دی گردن نہیں جھکنی۔ آخری لائن تے چھت آئے جے اگر تہاڈے دل دی گل ہوئے، نبی دے غلاماں دی گردن نہیں جھکنی، خیرات نبی دے غلاماں دی گردن نے جھکنی، نبی دے غلاماں دی گردن نے جھکنی، نبی دے غلاماں دی گردن نے جھکنی، خیرات دے کرم کرم کتی آجا نے رکنی، تو ہی پلیس جتنا دل دے پترا لال ہے تیرے کولوں آقا دی محفل نہیں رکنی۔ آپ کو ویلکم کہتا ہوں، نبی دے غلاماں دی گردن نے جھکنی، خیرات دے کرم قبلہ اویس صدیقی صاحب معروف لکھی ہوئی محفل ملتان، ویلکم، نبی دے غلاماں دی گردن نے جھکنی، خیرات دے کرم کدی یاد نہیں کھڑی، تو ابلیس جتنا بھی دل پترا لال ہے تیرے کولوں آقا دی محفل نہیں رکنی۔ ہاتھ اٹھا کر بابا دے بولن سارے کہیں سبحان اللہ۔ جس جس کے پاس موبائل ہے، ٹچ ہے یا سادہ ہے، آج سید آباد کے لیے موبائل کی لائٹ روشن کر سکتے، چراغ جلا سکتے، دعا کرتا ہوں اس کے گھر میں کبھی اندھیرا نہ آئے، اس کی قبر میں اندھیرا نہ ہو، اس کے کبھی جو ہے وہ معاملات نہ بگڑے، ہمیشہ آسانیاں ہوں۔ ذرا وہ جو پیچھے کھڑے ہیں اگر بیٹھ جائے سید آباد کے نوکر، تو دعا کرتا ہوں اللہ مسجد نبوی میں احتکاف میں بٹھائے، جلدی سے بیٹھے، ایک کلام کے دو شعر آپ کے دل کی آواز، آخری لائن پہ اگر سارے کے سارے اس جملے کی حد میں آتے ہوں تو ہاتھ اٹھا کر لہرا کر ضرور شامل ہو جائیے گا۔ کہنا کیا چاہ رہا ہوں، ازلاں تو مالا مال نے نوکر زہرا دے بریک پہ رکھا کرو، ازلاں تو مالا مال نے نوکر زہرا دے، حضور ازلاں تو مالا مال نے نوکر زہرا دے، بس اپنی آپ مثال نے نوکر زہرا دے، سلامت رکھے، آپ کی محبت سلامت رہے، ہوندے ڈھیر بڑے لجپال نے نوکر زہرا دے،
میں شیر پڑھتا ہوں اور جس نے موبائل کی لائٹ آن کی ہے اللہ کرتا ہوں اس کو کبھی کوئی دکھ نہ آئے. اگر آپ موبائل کی لائٹ آن کرے, جس کے پاس موبائل ہے موبائل رو, موبائل کی بیٹری لو کی ٹینشن چھوڑ کے آخری لائن پہ ہاتھ یکدم اٹھائیے گا, ابھی ہاتھ نیچے رکھے, تو بھی مانگ لے جلدی آ جا, مانگ لے جلدی آ جا, خیر کرم دی چولی پا جا, ہونا ہی مالا مال تے بندے آ
قادری صاحب فرماتے ہیں کہ یہ شعر دوبارہ پڑھو، سبحان اللہ آوے تو پڑھو، بس سب اچا سبحان اللہ کے سیدہ پاک کے پتراں دا دیدار نصیب فرما، مولا علی دی جوڑی دے نام تے جڑا آخری شیر تے ہاتھ اٹھا کے بولے او تے ہاتھ دنیا وچ کدی کسے کمینے دا محتاج نہ ہوے، خیرہ منڈے شامی، خیرہ منڈے شامی، تہمی دور کرے ہر تخت غمی، اے دی پاک طہارت وادی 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 انشاءاللہ یہ نوکری پیش کر کروں گا، تو میں صرف وہ ایک نعرہ ضرور لگا دیتا ہوں جو میں نے گنج لائی سرکار رحمت اللہ تعالی علیہ کے در پہ لگایا، اور پھر وہ ایسا لگا کہ پوری دنیا میں وہ مشہور ہوا، اور احباب نے بھائی جان نے جس قدر اس نعرے پہ جو ہے اپنی محبتوں کا اظہار کیا تھا، صرف ایک سیکنڈ لے رہا ہوں اور آپ کا نعرہ دیکھنا ہے، جو سمجھے کامران نے میری بات کی وہ سلام یا حسین کہے گا، باقی چپ رہیے گا اور ہاتھ بھی نیچے رکھیے گا تاکہ بند ہو جائے، توجہ، نبی دا نور ہے، نبی دا نور ہے، اور میرے جتنے استاد بھائی اس محفل پاک میں فردن فردن سب کا نام لینا جو ہے وہ اتنا وقت نہیں، سب کو جو گلشن صدیقی الصدیقی کے تمام ہی حسین پھولوں کو میں ویلکم کہتا ہوں، بہت شکریہ آپ نے میرا مان رکھا، نبی کا نور حضور، آپ کی مصروفیات میرے پیش نظر ہیں، آپ کی لجپالی اتنا وقت ادا کیا، اللہ آستان کا فیض قیامت کی فجر تک جاری و ساری رکھے، قبلہ یہ جو نعرہ لگا رہا ہوں آپ کو ٹویٹن تک، راجن پور تک، چشتی شریف تک دعا دیتے جائیں گے، کوئی لب خاموش نہ رہے گا، کوئی ہاتھ نیچے نہ رہے گا، جو سمجھے میری بات کی وہ بولے باقی چپ رہے، میں نے کہا نبی کا نور ہے علی سے حسین، نبی کا نور علی سے حسین، نبی کا نور ہے علی سے حسین، نبی کا نور ہے آواز بلند ہوگی، ہونے پتہ لگنا ہے، ابھی قبلہ استاد محترم نے فرمایا آبادی دنیا کی تقسیم نہیں مشکل، کچھ لوگ یزیدی ہیں، سب لوگ حسینی ہیں، جو سب میں آتا ہے وہ اب نعرہ لگائے گا کیا، میں نے کہا نبی کا نور ہے علی جسے حسین، نبی کا نور ہے علی جسے حسین، نبی کا نور ہے علی جسے حسین، سلام یا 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 ح